بسم الله الرحمن الرحیم حضور پاک سرکار یار غلام صاحب رحمت اللہ علیہ کا خط مبارک خط نمبر 38 24 جون 1949 پیارے کا پیارا اشرف از طرف نادر شاہ السلام علیکم محبت نامہ ملا دل کو راحت ہوئی اب تعریف کیا بیان کروں اور وصف کیا بیان کروں بس زبان بند ہے جہاں پیر صفت و ثنا میں مشغول ہے تو وہاں میری ناقص ہستی کیا بیان کر سکتی ہے تمہاری تحریر سے دل میں ایک شوق پیدا ہوا ہے کہ اب میاں اشرف سے وہاں جا کر ملنا چاہیے کیونکہ جہاں شراب بانٹی جاتی ہے وہاں پینے والے پہنچ جاتے ہیں ہم بھی اسی شراب کے طلبدار ہیں اگر کچھ بچی کچی ہو تو ہمارا حصہ ہی ذاتی میں کیونکہ ساقی سخی ہے اس طرح بانٹنے والا سخی ہی چاہیے خبردار ایک نصیحت ہے کہ نفس کے غرور اور سرکشی سے بچتے رہنا جو غریب ہو جو پیاسا ہو جو محتاج ہو جو مظلوم ہو اور جو طالب ہو اس کی مدد کرنا اور اگر فرصت ملے تو غریب کو بھی خط لکھ دیا کرے مہربانی ہوگی یہاں کے سب بھائیوں کی طرف سے سلام پیار محبت شوق شوق المرسلات غلام صاحب حضور پاک سرکار عالی کا نام پاک 24 جون 1949